السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ یہ جناب کنگھی پام ہے اور اس وقت اس کی یہ آپ فیمیل کون دیکھ رہے ہیں، کافی بڑا سائز ہے اس کا، اور یہ اس کے کچھ جو میگا سپوروفل ہیں یعنی فیمیل کون کے کچھ پتے جو ہیں، یہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ فلیٹ ہو رہے ہیں اور ان پہ اس کے یہ بیج بن رہے ہیں۔ یہ اس کے بیج ہے، تو باقی ابھی یہ کھل رہے ہیں، جیسے جیسے یہ پک رہے ہیں تو یہ اس کے چاروں طرف سے یہ اس کے بیج بن رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ میل پلانٹ ہے، اور میل پلانٹ کی آپ یہ کون چیک کریں، یہ میل کون ہے، اس پہ اس طرح کے بیج نہیں ہوتے، اس پہ صرف پولن گرین جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور اس کے جو لیف ہیں ان کی شیپ بھی مختلف ہوتی ہے، یعنی اگر ہم ایک لیف کو علیحدہ کر کے دیکھیں تو یہ لیف جو ہیں ان کی بیس پہ یہ پاؤڈر سا جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ اس کے پولن گرین ہے۔ یہ جب اس فیمیل کون کے پاس منتقل ہوتے ہیں ہوا کے ذریعے تو پھر جو ہے یہ اس طرح سے سیڈ بنتے ہیں، تو یہ پولینیشن اس کی ہوا کے ذریعے ہوتی ہے، انسیکٹس کے ذریعے نہیں ہوتی کیونکہ یہ فلاورنگ پلانٹ نہیں ہے۔ تو سائکس اس کو کہتے ہیں، سائکس فیمیل کون ہے، پورا ایک کراؤن بنا ہوا ہے اس کا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگتا ہے۔